فرش التراب يضمني وهو غطاء. إنا أنزلناه في ليلة مباركة، ہم نے اس کو نازل کیا ہے ایک مبارک شب میں. یہ عشرہ جسے کہ حضور نے کہا ہے کہ آخری عشرہ جو ہے اتقوا من النار، آگ سے چھٹکارا پانے کا ہے. جس نے یہ عشرہ پایا زندگی میں اور پھر بھی اس کی اصل قدر نہ کی اور آگ سے چھٹکارا نہ پایا تو بڑا ہی بد نصیب ہوا. تو اسی میں لیلۃ القدر ہے، اور لیلۃ القدر پر ایک مکمل سورت ہے آخری پارے میں، انا انزلناه فی لیلۃ القدر. لیکن قرآن مجید میں اہم مضامین چونکہ کم از کم دو مرتبہ آتے ہیں، وہی مضمون یہاں بھی ہے. لیلہ مبارکہ اور لیلۃ القدر ایک ہی شے ہے، ایک ہی رات کا نام ہے. انا انزلناه فی لیلۃ المبارکۃ، ہم نے اس کو نازل کیا ایک بڑی مبارک شب میں. انا کنا منذرین، ہم ہیں خبردار کر دینے والے. رسالت کا اصل مقصد، کتابوں کا اصل مقصد انذار، خبردار کرنا. یا ایھا المدثر قم فانذر، کھڑے ہو جائیے، قبر کسیے اور خبردار کر دیجئے لوگوں کو کہ زندگی یہی زندگی نہیں ہے، یہ تو زندگی کا بڑا ہی ایک چھوٹا سا حقیر سا دیباچہ ہے، اصل زندگی تو موت کے بعد ہے. وَإِنَّ دَارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ فِيهَا يُفْرَقُ كُلُّ أَمْرٍ حَكِيمٍ. اس لیلہ مبارکہ میں تمام پختہ فیصلے طے پا جاتے ہیں. ہم سورہ سجدہ میں پڑھ چکے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی جو تدبیر ہے، اس کائنات کی جو تدبیر فرما رہا ہے، تو ایک تو اس کی سکیمز بنتی ہیں، اس کے منصوبے بنتے ہیں، اس کے نقشے بنتے ہیں جو ہزار سال کے ہوتے ہیں. اللہ کا ایک دن ہزار سال کا ہے. یدبر الامر من السماء الى الارض ثم يعرج اليه في يوم كان مقداره الف سنة مما تعدون. لیکن پھر ہمارے حساب سے جو ہر سال کا معاملہ آتا ہے، تو یہ بھی ایک رات ایسی ہے سال کی. یہ اس جو سمجھئے کہ جو کاسمک جو ایک امپائر ہے اللہ تعالیٰ کی، عظیم مملکت ہے یہ، اس کاسمک امپائر کی یہ بجٹ سیشن ہے سال کا. اور اس میں سال کے اندر ہونے والے سارے واقعات کے ضمن میں جو کچھ ہونا ہے وہ فیصلے طے پا کر، اور یفرقوں کا صحیح مفہوم ہوگا ایشو کر دیے جاتے ہیں. فرق کہتے ہیں علیحدہ کر دینا، گویا کہ اس رات وہ فیصلے ایشو کر کے اور ملائکہ کے حوالے کر دیے جاتے ہیں. تو چونکہ یہ رات وہ عظیم رات ہے کہ جس میں تمام سال کے فیصلے طے پا کر اور ملائکہ کے حوالے کر دیے جاتے ہیں کہ اب ان کی امپلیمنٹیشن کرو، وہ سول سروس ہے، وہ بیوروکریسی ہے اس کائنات کی، کائناتی حکومت کی. تو اسی رات کو اللہ نے اس قرآن کو لوح محفوظ یا ام الکتاب سے اتار دیا سمائے دنیا تک. امرم من عندنا، اور یہ تمام احکام جو ہم طے کر لیتے ہیں اس شب میں وہ ہماری طرف سے حکم ہوتے ہیں، طے پا چکے ہوتے ہیں. امرم من عندنا انا کنا مرسلین، ہم ہی ہیں بھیجنے والے. رحمتا من ربک، اور تمام فیصلے جو ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کے رحمت ہی پر مبنی ہوتے ہیں، اور خاص طور پر اس کتاب کا بھیجا جانا وہ تو ایک عظیم رحمت ہے نوع انسانی کے لیے. انہ هو السمیع العلیم، یقین وہ سب کچھ وہی ہے، سب کچھ سننے والا اور سب کچھ جاننے والا. رب السماوات والارض وما بینہما، وہی ہے آسمانوں اور زمین اور جو کچھ ان کے مابین ہے، ان سب کا مالک اور رب. ان کنتم موقنین، اگر تم یقین کرو، یعنی یہ بات مان لینا تو شاید آسان ہو، یقین کرنا مشکل ہو جاتا ہے. ہمیں نفس دھوکہ دیتا ہے، اس کا مالک میں ہوں، یہ چیز میری ہے. ہونا یہ چاہیے کہ ہر شے اللہ کی ہے. این امانت چند روزہ نزد ماست، در حقیقت مالک ہر شے خدا است. میرے پاس تو یہ چند دن کے لیے امانت کے طور پر، یہ ہاتھ بھی اللہ کی امانت ہے جس نے مجھے دیا ہے. اللہ پوچھے گا کہ تم نے غلط کام تو نہیں لیا اس سے. ہمارے اپنے اعضاء جو ہیں، اپنے ہاتھ، ہمارے پاؤں، ہماری کھالیں ہمارے خلاف گواہی دیں گی. هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان.